बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। आप जानते हैं कि 40 का अदद कैसे पूरी कायनात को कंट्रोल करता है। दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत 40 साल की उम्र में क्यों मिली थी? क्यों एक इंसान की 40 दिन की इबादत कबूल नहीं होती जब वो एक घूंट शराब का पी लेता है? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 दिन एक गार में इबादत में क्यों गुजारे, जिसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तबलीग उस वक़्त शुरू की जब उनके मानने वालों की तादाद 40 हो गई। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम 40 दिन तक एक मछली के पेट में क्यों रहे, और 40 दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक वीरान सहरा में क्यों फिरते रहे, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कोहे सीना पर 40 दिन ही क्यों गुजारे। और क्या आपको मालूम है कि जब आप 40 साल के हो जाएंगे तो तब आप में एक बहुत बड़ी तब्दीली आपके अंदर आएगी। अगर आप फिर भी इस राज को जानना चाहते हैं जो आज तक किसी ने आपको नहीं बताया, तो हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक ज़रूर रहिएगा। दोस्तों, ये जो मालूमात मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू और निकोला टेस्ला दोनों के, जो कि बेहतरीन साइंटिस्ट थे, उनके पॉइंट ऑफ व्यू पर मबनी है। अल्लाह ताला ने सबसे पहले इंसान को एक मुख्तसर वक्त में मिट्टी से तख्लीक किया। वो मिट्टी जिससे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म तख्लीक किया गया, उसको इस दुनिया से इकट्ठा किया गया था, और तब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म मुबारक कितने दिनों तक? 40 दिन तक पड़ा रहा। और उनका कद कितना था? 40 मीटर उनकी हाइट थी। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बीबी हवा के साथ ज़मीन पर भेजा गया तो ज़मीन पर उनकी नस्ल आबाद होना शुरू हुई, और जब दुनिया की आबादी 40,000 अफराद नफूस तक पहुंच गई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वफ़ात पा गए। तो हमारी सबसे पहली तख्लीक ही हमें 40 के इस नंबर का हमें सामना करना पड़ता है। डिड यू थिंक, कभी आपने सोचा कि एक बच्चा जब अपनी माँ के पेट में होता है तो उसके साथ क्या होता है? तो उसके बारे में एक हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इरशाद पाक है कि तुम में से हर एक अपनी माँ के पेट में 40 दिन नुत्फे की शक्ल में रहता है, फिर इतनी मुद्दत अलका यानी जमा हुआ खून, फिर उतनी ही मुद्दत मुत्तगा यानी गोश्त का लोथड़ा, फिर उसकी तरफ एक फरिश्ता भेजा जाता है जो उसमें रूह फूंकता है और उसे 4 कलिमात कहने का ऑर्डर देता है, यानी उसका रिस्क, उसकी उम्र, उसका अमल, और ये कि वो बदबख्त होगा या नेकबख्त। ये तमाम हालात एक ख़ास तरतीब से पाया तकमील तक पहुँचाए जाते हैं, जिसमें सबसे पहले 40 सेकंड में जिनीन यानी फीटस वजूद में आता है। हाथ और आंखें 40 दिनों बाद काम करना शुरू करते हैं, फिर 40 दिन बाद एक मुकम्मल बच्चे की सूरत इख्तियार कर लेता है, और तीनों स्टेजेस को मुकम्मल करने में टोटल कितने दिन लगते हैं? 120 दिन यानी 4 महीने लगते हैं। और इस दुनिया में आने के बाद एक बच्चा 36 से तकरीबन 40 हफ्तों में मुकम्मल तैयार हो जाता है, यानी एक सेहतमंद डिलीवरी के लिए 40 हफ्ते बेहतरीन वक्त होता है। अब जबकि नंबर हम 40 की बात कर रहे हैं तो 40 हमारे पैदाइश से हमारे साथ है। द क्वेश्चन इज दैट कि कायनात का इस 40 नंबर के साथ क्या कनेक्शन है। इस बारे में मजीद जानने से पहले हम इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बारे में कुछ बातें को समझने की कोशिश करते हैं कि दज्जाल जब इस दुनिया में खरूज करेगा तो वो लोगों के सामने 40 दिन बाद अपनी असल शक्ल दिखाएगा। हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम जो दज्जाल को कत्ल करने में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को हेल्प आउट करेंगे, तब उनकी उम्र 40 बरस होगी जब वो ज़हूर पाएंगे। आज भी दीनी अमूर के मनसब पर फायज होने के लिए इस 40 साल का होना बेहद ज़रूरी है। इस तरह तूफ़ान नूह के बाद उनकी जो कश्ती थी वो 40 दिन बाद जोदी पहाड़ पर ठहरी थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने 40 साल तक हुक्मरानी की थी। इसी तरह मैथमेटिक्स का एक ऐसा गहरा राज अल्लाह ताला ने इस कायनात में तख्लीक किया है जो 40 के नंबर के इर्द गिर्द घूमता है, जिसके बारे में मशहूर साइंटिस्ट निकोला टेस्ला ने कहा था कि इसे महज एक नंबर नहीं कहा जा सकता जिस पर कायनात का पूरा सिस्टम रवां दवां है, लेकिन ऐसे रूहानी और साइंसी वाक़यात को वो ढूंढने में नाकाम रहा था जिसका जिक्र कुरान पाक में भी मौजूद है। अल्लाह ने कायनात को एक पैमाइशी शक्ल में तख्लीक किया है और पूरी कायनात में जियोमेट्री
اور میتھمیٹکس کی ایک حیرت انگیز میئرمنٹ یعنی پیمائش موجود ہے۔ اس بارے میں سمجھنے کے لیے آپ تسبیح کی طرف دھیان دیں جس پر اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، کیونکہ کسی چیز کو ایک خاص تعداد میں ریپیٹ کر کے مکمل کرنا پڑتا ہے، جبکہ وہ ایک ہی بار میں مکمل ہو سکتی ہے۔ ہم دن میں 5 مرتبہ نماز پڑھتے ہیں اور ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، تو اب یہ سب بار بار کیوں ریپیٹ کیا جاتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ ایک پاس ورڈ ہوتا ہے۔ جس طرح آپ اپنے فون کو ان لاک کرنے کے لیے اسکرین پر موجود نمبرز کو ٹائپ کرتے ہیں، سائنسی طور پر اس کی مثال نکولا ٹیسلا جو ہے اس کی تحقیق میں موجود ہے کہ کیسے یہ نمبرز کائنات میں ایک وائبریشن اور فریکوینسی کا باعث بنتے ہیں۔ مثال کے طور پر نکولا ٹیسلا نے اپنی زندگی کو پوری طرح ان نمبرز کے تحت ترتیب دیا تھا، کیونکہ اس کا ماننا تھا اس کائنات میں ایک خاص انرجی موجود ہے اور وہ انرجی ان نمبرز کے دہرانے پر وجود میں آتی ہے۔ دوستو یاد رکھیے، لیکن اس سے یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ سب کس وجہ سے ہوتا ہے۔ جب تمام اقسام کسی بھاری قوت کی طرف ابھرتے ہیں، اٹریکٹ کرتے ہیں، تو ان میں آواز کی ایک فریکوینسی پیدا ہوتی ہے۔ اگر اس بھاری قوت کی وجہ سے اس فریکوینسی کی شدت میں اضافہ ہوتا ہے تو ایک مادہ جسم حصوں میں ٹوٹ جاتا ہے۔ اسی قانون پر نکولا ٹیسلا نے ایک ایسی مشین ایجاد کی جو مصنوعی طور پر زلزلہ پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتی تھی، جس سے اس نے ایک برج، ایک پل پر آزمایا تو اس نے دیکھا کہ اس پر ہلچل پیدا ہوئی، اور جب فریکوینسی میں اضافہ کیا تو وہ پل ٹوٹ کر دھڑام سے نیچے گر گیا۔ اس لیے ان نمبرز کو بار بار دہرانا اس انرجی کا پاس ورڈ ہے، ہمیں ایک نامعلوم جس سے ڈائریکشن ملتی ہے، اور 40 سال کی عمر کو پہنچ کر ایک انسان کی عقل پختہ ہو جاتی ہے، اور تب اسے اچھے اور برے میں فرق سب واضح طور پر محسوس ہونے لگتا ہے۔ یہی وہ عمر ہوتی ہے جس میں وہ سب سے زیادہ جس چیز کا سوچتا ہے وہ ہے اپنے والدین کے بارے میں، کیونکہ تب وہ خود صاحب اولاد ہوتا ہے اور اسے یہ شدت سے احساس ہونے لگتا ہے کہ کیسے اس کے والدین نے نہایت مشقت سے اسے پالا تھا۔ اس بارے میں اللہ قرآن پاک کے سورہ احقاف کی 2 آیت میں فرماتا ہے کہ اس ماں نے تکلیف برداشت کر کے اسے پیٹ میں رکھا اور تکلیف برداشت کر کے اسے جنا، اور حمل کے 9 ماہ کی تکلیف اور اس سے بڑھ کر وضع حمل کی تکلیف 9 مہینے یعنی تقریباً 40 ہفتے۔ اب یہ نمبرز ہمیں صرف ایک نمبر نظر آتے ہیں۔ دانا بزرگ کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان 40 دن الگ تھلگ کمرے میں مشغول ہو کر گزار لے تو اس کے دل اور زبان سے دانائی اور حکمت کی ندیاں بہا دیتا ہے اللہ تعالیٰ۔ اب آپ اللہ تعالیٰ کا جتنا ذکر کریں گے اتنی ہی کائنات میں موجود انرجی آپ کے ارد گرد اکٹھی ہو جائے گی، اور تب آپ 40 سال کے بھی سوچنے پہ اس پہ لگا لینا 40 سال، تب بھی اس انرجی کے فائدے آپ نہیں جان سکیں گے۔ اور 40 کا یہ ہندسہ جسے اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں اور جانوروں، پودوں، یہاں تک کہ پانی کے لیے بھی ایک راز کا ہندسہ رکھا ہے، جس کو وہی سمجھ سکتا ہے جو سمجھنا چاہتا ہے۔ اور یہ 40 کا ہندسہ اسلامی تعلیمات میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے۔ صرف اسلام ہی نہیں بلکہ اس کی افادیت کے بارے میں تورات اور انجیل میں بھی ذکر موجود ہے۔ دوستو شاید جو باتیں ہم نے بیان کی یہ ہندسہ اس سے بھی زیادہ طاقتور ہو۔ ناظرین، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا مشہور واقعہ کہ ایک خوبصورت عورت باجماعت نماز پڑھا کرتی تھی۔ کسی نوجوان کی نظر پڑی تو اس پہ عاشق ہو گیا۔ اس نے عورت کو ملاقات کا پیغام بھیجا۔ وہ سمجھ گئی کہ یہ شخص فتنے میں مبتلا ہو گیا ہے۔ وہ عورت کامل ایمان والی تھی، کہنے لگی میں تجھے ملاقات کا موقع اس شرط پر دینے کے لیے تیار ہوں کہ تم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے 40 دن تک نماز ادا کرو اور اسی حالت میں ہو کہ تمہاری تکبیر اولا فوت نہ ہو۔ اس شخص نے اسے نہایت آسان کام سمجھتے ہوئے نماز باجماعت شروع کر دی، اور ابھی 12 ہی دن گزرے تھے کہ اس میں تغیر، تبدیلی آنا شروع ہو گئی۔ جب 40 دن مکمل ہوئے تو اس شخص کی کایا پلٹ چکی تھی۔ اب عورت نے پیغام بھیجا کہ تمہاری شرط پوری ہو چکی ہے، تم آ کے مجھ سے 1 to 1 میٹ اپ کر سکتے ہو، ملاقات کر سکتے ہو۔ نوجوان نے جواب دیا اب میری ملاقات اللہ تعالیٰ سے ہو چکی ہے، تمہاری ملاقات کی ضرورت باقی نہیں رہی ہے۔ تو یہ 40 دن کا تبلیغ کا چلہ اس کی نوجوان پر یہ اثر ہوا کہ اس کے بعد اس عورت نے اس واقعے کا ذکر اپنے خاوند سے کیا اور اس نے سارا واقعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سنا دیا۔ آپ نے فرمایا صدق اللہ تعالی، اللہ نے بالکل سچ فرمایا، بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے، اور پھر بھی نماز ایسی ہو جو امیر المومنین کے پیچھے ادا کی گئی ہو، سبحان اللہ اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا۔ بہرحال 40 کے عدد کا یہ خاص امپیکٹ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، اس لیے تو تبلیغی جماعت والے 40 کا چلہ لگاتے ہیں۔ 40 کا چلہ
آپ کی زندگی کو بدل کے رکھ سکتا ہے، اور اگر آپ کی عمر بھی 40 سال ہو تو آپ کو اچھے اور برے میں جو تمیز اور فرق ہے بآسانی معلوم ہو سکتا ہے۔ آپ نے اس ویڈیو سے کیا سیکھا؟ اپنی تبلیغی بھائیوں کو یہ ویڈیو ضرور شیئر کیجیے گا کہ آپ جب 40 کا چلہ لگاتے ہیں تو اسلامک پوائنٹ آف ویو اور سائنٹیفک پوائنٹ آف ویو سے اس کا آپ کی زندگی میں کیا امپیکٹ پڑتا ہے۔ اپنا اور اپنے ساتھ جو رشتوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔